آئی پلس ٹی وی حکومت ہند سے منظور شدہ اسلامک ٹی وی چینل 2015 سے 2019 تک نان سٹاپ سیٹلائٹ ٹیلی کاسٹ کروڑوں گھروں تک پہنچ دینی معلومات سے خدمت خلق تک بے شمار پروگرامز اب آپ بھی اس بڑی کوشش کا ایک اہم حصہ بن سکتے ہیں آئی پلس ٹی وی سٹیٹ وائز ایڈوائزری بورڈ میں سلیکشن کے لیے آپ اپنا پروفائل سینڈ کریں معاشرے کے با اثر شخصیات ریٹائرڈ بیوروکریٹس پروفیشنلز اور تاجروں کی طرف خاص توجہ دی جائے گی 4919450402066 ای میل chairman@iplusTV.com